अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िलहज्जा की पहली 10 रातें मकबूल रातें जिनकी अल्लाह जल्ल शानहू ने कसम उठाई, आज हमारी तीसरी रात है। इन रातों में जो भी अमल किया जाएगा उसकी कबूलियत मकबूलियत अल्लाह के यहाँ कितनी है आप अंदाज़ा नहीं कर सकते हैं। सोचें, जिन रातों में अल्लाह ने खुद कसम उठाई हो तो उसकी अज़मत और अहमियत का क्या कमाल होगा। जो पैकेज आप इन 10 रातों में करेंगे उनसे आपके मसाइल, मुश्किलात, बंदिशें, परेशानियाँ इंशाअल्लाह सब दूर होंगे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मेरे आका से रिवायत करते हैं, आपने फरमाया, ना तो तमाम दिनों में से किसी दिन की अज़मत इन 10 दिनों जैसी है और ना ही दूसरे दिनों का कोई नेक अमल ऐसा है जो अल्लाह जल्ल शानहू के इन 10 दिनों यानी ज़िलहज्जा के अमाल से ज़्यादा प्यारा हो। लिहाजा तुम इन दिनों में ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर और अल्हम्दुलिल्लाह की कसरत किया करो। ये अमल की अज़मत है, ये आज रात का कमाल है, ये तासीर है। आज मैं आपको अमल कराने लगा हूँ, उस अमल को तवज्जो से देखिएगा। ये अमल चांद की सात को मद्देनज़र रखते हुए कराया जा रहा। आज सितारों की चाल के हिसाब से चांद असद में है और इस वक्त किया गया अमल इंशाअल्लाह कबूल भी होगा, मकबूल भी होगा और मुसीबतें परेशानियाँ दूर करने का ज़रिया बनेगा। अगर आप चाहते हैं कि मुश्किलात ख़त्म हों, परेशानियाँ दूर हों, उलझने ख़त्म हों, काली चीज़ें, गंदे सिफली अमल, हनुमान, सारसती जैसे ऐसे गंदे अमल, काले अमल और लाइलाज बीमारियां जिस्म के रुएं रुएं से निकल जाएं और ये काले अमल ख़त्म हो जाएं, टूट जाएं, ये अमल इन लम्हात में यानी इन मुबारक घड़ियों में, इन मुबारक सातों में इंतहाई मकबूल है। और सच पूछें, ये वो अमल है अंडे का जो मैं आपको अभी कराने लगा हूँ। काला पेन आपके साथ है, मार्कर आपके साथ है। ये वो अमल है जो सदियों से आजमूदा है। यकीन जानिए इसकी ताकत और तासीर क्या है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो ज़िंदगी में समझ नहीं आती। आप जहाँ बैठे हैं वहाँ ऑक्सीजन है तो ज़िंदगी है, कोई ऑक्सीजन तो नहीं दिखा सकता। और आपके मोबाइल का नेटवर्क है, एक पूरा सिस्टम है, निज़ाम है, लेकिन उस नेटवर्क को कोई देख नहीं सकता। आपके जिस्म में आयरन है, कैल्शियम है, आपके जिस्म के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं, कॉपर है, कहाँ है, पोटाशियम कहाँ है, आप देख नहीं सकते, कहते हैं। इसी तरह रूहानियत के कुछ राज ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर नज़र नहीं आते, बिन देखे माना। इसलिए कुरान पाक में अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, बस अलिफ लाम मीम अल्लाह का इल्म कामिल, ये किताब ऐसी है जिसमें शक नहीं, हुदल लिल मुत्तकीन। अल्लाह पाक ने फरमाया ये हिदायत है नेक लोगों के लिए। युमिनून बिल गैब, फौरन आया वो लोग जिन्होंने गैब पे ईमान, बिन देखे ईमान, बिन सोचे ईमान, कोई दलील लॉजिक कोई दलील नहीं मांगी पर ईमान ले आए, ईमान ले आए, ईमान ले आए। ये अल्लाह की हाँ मकबूल चीज़ है और ये अल्लाह की हाँ महबूब चीज़ है। आए फिर अमल शुरू करते हैं। 3 मरतबा दरूद पाक मेरे साथ पढ़ेंगे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन बिअदद कुल्लि दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लिम। आज हम अंडे का ख़ास रूहानी अमल करेंगे। मेरे सामने ये मुर्गी का अंडा पड़ा है, इस पर हम काले कलम या मार्कर से ये अल्फाज लिखेंगे। आप भी देखकर अब या बाद में रिकॉर्डिंग देखकर ये अल्फाज अपने पास मौजूद अंडे पर लिखें। आए हम लिखते हैं। क्या लिखना है जरा गौर से देखें। ये वो एक तावीज़ है जो सदियों से हमारी अकाबिर की किताबों में मौजूद है। इस अंडे पर आपने 2 आंखों वाली है अबजद, ये हरूफ तहज्जी की है। ये देखें, ये 7 बार लिखनी है, ये 7 बार लिखनी है, ये 7 बार लिखनी है, ये 7 बार, ये 7 बार आपने लिखनी है। ये 7 बार हो गए, ठीक है। और इसी तरह आपने ये अदद लिखना है। ये देखें, ये 7 बार, ये 7 बार लिखना है। अब इसके नीचे आपने एक लकीर डालनी है। लकीर डाल के आपने ये देखें इस तरह लिखना है। यहाँ 2 ज़बरें देनी है,
2 لائنیں لگانی ہیں، یہاں بھی نقطہ، یہاں بھی نقطہ، یہاں بھی نقطہ، یہاں بھی نقطہ، اس کے نیچے بھی 2 لائنیں لگانی ہیں۔ یہ ایک بہت طاقتور تعویذ ہے جو ہمارے اکابر کی کتابوں میں انڈے کے اوپر لکھنے پہ ہے۔ یہ آپ نے لکھ لیا، بس آپ کا موجود ہے۔ میں پھر عرض کروں، 7 بار اس میں 2 آنکھوں والی ہے لکھنی ہے، 7 بار یہ عدد لکھنا ہے، یہ حرف لکھنا ہے 7 بار، اور پھر لکیر لگانی ہے، یہ لکیر کھینچنی ہے، یہاں نقطے ہیں، 2 زبریں ہیں، 2 زیریں ہیں، 2 لائنیں ہیں، یہاں لگانی ہے۔ اب یہ ہمارا عمل موجود ہے۔ میں نے ساتھ یہ سرسوں کا تیل رکھا ہوا ہے، ساتھ ہی سرسوں کا تیل رکھا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس انڈے کو جس برتن میں سرسوں کا تیل ہے، یا آپ کو سرسوں کا نہیں زیتون کا تیل میسر ہے، اس میں رکھیں اور دیکھتے ہوئے مسلسل، یا جبار ہو یا متکبر ہو، یہ دیکھیں میں نے اس میں ڈالا، یہ تیل میں ڈال دیا اور اس کو میں نے گھما دیا، اس کی لکھائی کا حصہ میں نے نیچے ڈال دیا۔ اب اس کو دیکھتے ہوئے یا جبار ہو یا متکبر ہو، کم از کم 10 منٹ تک میرے عمل کے بعد، دعا کے بعد اس کو دیکھتے ہوئے، یا جبار ہو یا متکبر ہو پڑھتے ہوئے اپنی سخت تکلیفیں، مشکلات، پریشانیاں، الجھنیں، کالی چیزیں، سفلی عمل، کوئی ہنومان 67 کا عمل، کوئی گندے لا علاج بیماریاں کہ تصور کریں کہ میرے روئیں سے نکل رہی ہیں اور اس تیل اور اس چیز کے اندر وہ ساری چیزیں جا رہی ہیں، یہ تصور کریں، پڑھتے ہوئے سخت تصور کریں۔ عمل کے بعد آج رات اس تیل اور انڈے کو سوتے وقت اپنے سرہانے دائیں طرف زمین پر، کسی الماری پر، کسی جگہ رکھ دیں، کہیں رکھ دیں، اپنے کمرے پہ رکھ دیں۔ صبح اٹھ کر کسی بھی وقت اس تیل اور انڈے کو باہر کسی خالی جگہ پر، کسی ویران جگہ پر پھینک دیں، کوے وغیرہ اس کو کھا لیں، لیکن پھینکتے ہوئے پہلے پھر آپ اس تیل میں انڈے میں اپنا عکس دیکھنا ہے، اور 10 منٹ آپ نے پھر وہی لفظ پڑھنے ہیں۔ آپ کو لفظ یاد ہے، یا جبار ہو یا متکبر ہو، یہی پڑھنا ہے، غور سے، یہ بہت طاقتور لفظ ہے، اور دیکھ کے پھر اس انڈے کو باہر پھینک دینا ہے کسی خالی جگہ پہ۔ یہ گھر کا ہر فرد کر سکتا ہے، سارے گھر کے لیے ایک بھی کافی ہے، آپ سارے گھر کی نیت کر لیں، گھر کا ہر فرد بھی کر سکتا ہے، آپ بھی کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ یہ کر لیں تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اس برتن کو پھر دھو کے استعمال میں لا سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ نے یہ عمل کیا، آپ کو اس عمل کا بہت فائدہ ہوا۔ یاد رکھیے گا، عمل وہ ہے جس عمل کے اندر یقین ہو، عمل وہ ہے جس کے عمل دھیان ہو، عمل وہ ہے جس میں کوئی شک وسوسہ نہ ہو۔ میں آپ کو ہر عمل وہ بتاتا ہوں جو صدیوں سے اللہ کے نیک بندوں کے آزمودہ ہیں اور جس سے انسانیت کو بہت خیر ملی، بہت نفع ملا انشاءاللہ۔ دعا سے پہلے کل عرض کروں، کل آپ نے 3 عدد شہتوت کے درخت کے پتے یا بیری کے درخت کے پتے یا آپ کے گھر کے قریب کوئی بھی درخت ہو یا بیل ہو یا پودا ہو، اس کے پتے ہمراہ رکھیں گے کل انشاءاللہ تعالی، اور اس پہ ہم انشاءاللہ خاص عمل کراؤں گا۔ جیسے پتے سبز ہیں زندگی میں، ایسے بہاریں، خوشیاں اور غم دھل جائیں گے اور ناکامیاں ختم ہوں گی، اور اللہ پاک کی رحمت سے کبھی خزاں نہیں آئے گی۔ آج کی ہستیاں جن کو ہم اعمال کا ہدیہ دیں گے وہ حضرت عثمان بن عفان اور حضرت حسن بن علی ہیں، امام حسن بن علی ہے رضوان اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں کہ آقا نے فرمایا ہر نبی اس کی امت میں کوئی نہ کوئی دوست ہوتا ہے، اور بے شک میرا دوست عثمان بن عفان ہے۔ اور ابو ہریرہ فرماتے ہیں میرے آقا نے فرمایا کہ حضرت حسن کے سلسلے میں فرمایا، اے اللہ میں اس سے محبت کرتا ہوں، پر تو بھی اس سے محبت کر، اور اس طرح اس سے محبت کرنے والوں سے بھی محبت کر۔ سبحان اللہ۔ اور محمد بن علی سے روایت ہے کہ امام حسن 20 مرتبہ فریضہ حج کی ادائیگی کی خاطر مدینہ سے مکہ پیدل چل کر گئے اور فرماتے تھے مجھے اللہ سے شرم آتی ہے میں پیدل اس کے گھر نہ جاؤں۔ اب 11 مرتبہ کلمہ پڑھ کر پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ ان ہستیوں کو ہدیہ کریں،
اور ان کو ہدیہ کر کے ان کے وسیلے سے دعا کریں۔ اللہم لک الحمد کما انت اہلہ وصلی علی محمد کما انت اہلہ وفعل بنا ما انت اہلہ فانک انت اہل التقوی واہل المغفرہ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک۔ پروردگار عالم، وہ مصیبتیں جو پہلے آ چکی ہیں، وہ مصیبتیں جو موجود ہیں، وہ پریشانیاں جو آنے والی ہیں، وہ تیرے امر کی محتاج ہیں۔ تیرا امر طاقتور ہے، وہ چیزیں کمزور ہیں، اللہ ٹال دے، ختم کر دے، رحمت کر دے، عافیت کر دے، زندگی میں سکھ سکون چین راحت اور رحمت عطا فرما، عفو اور عافیت عطا فرما، زندگی میں خوشیاں خوشحالیاں عطا فرما۔ اللہ تیرے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، غیب کے خزانے سے ہماری دنیا بھی بہتر فرما اور ہماری آخرت بھی بہتر فرما، اور دنیا آخرت کی ساری مصیبتیں، سارے دکھ اور ساری تکلیفیں ختم فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، آمین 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 برحمتک۔